शोहर रोज ऑफिस जाने लगता तो मुझे नई लाल साड़ी देकर कहता, आज शाम को पहन लेना और खूब तैयार होकर बैठना, आज खास मेहमान आएंगे। मैं वो साड़ी ले लेती और शाम को तैयार होने लगती तो मेरा मुलाजिम जो कि एक पठान था वो मेरी मिन्नतें करने लग जाता, बाजी खुदा के लिए ये साड़ी मत पहनो वरना आज भी गजब हो जाएगा। तुम नहीं जानती कि सारी रात तुम्हारे साथ क्या खेल खेला जाता है। बाजी ये साड़ी मुझे दे दो और आज मैं ये साड़ी पहनकर तुम्हारी जगह बैठूंगा। बस बाजी तुम छुप कर देखना, फिर तुम्हें हमारी बात का यकीन आ जाएगा। मुझे अपने पठान मुलाजिम की बातें झूठी लगती क्योंकि साड़ी पहनते ही मुझे कुछ याद ना रहता, मगर आज उसने इतनी मिन्नतें की तो मैंने वो साड़ी उसे दे दी। उसने साड़ी पहन ली, सर पर विग लगा ली और औरतों की तरह तैयार होकर मेरे कमरे में बैठ गया। रात को मेहमान आए तो मेरा शोहर बारी बारी उन्हें मेरे कमरे में ले जाता, मगर कुछ देर बाद ये देखकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई जब उन मेहमानों ने मेरे पठान मुलाजिम के साथ शाम के 4 बजे थे। मैं सोकर उठी तो हमारे घर में अफरा तफरी मची हुई थी। अम्मी छोटे भाई को दुकान पर केक बिस्किट लाने के लिए भेज रही थी। मैं उठी तो पता चला कि हमारे घर रिश्ते के सिलसिले में कुछ मेहमान आ रहे हैं। अम्मी ने मुझे हुक्म दिया कि मैं गुलाबी जोड़ा पहनकर तैयार हो जाऊं। मैं हैरानो परेशान अम्मी का मुंह देखने लगी। कुछ ना समझते हुए मैंने हल्की फुल्की तैयारी कर ली। थोड़ी देर बाद रिश्ते वाले मेहमान आ गए थे। अम्मी ने उन लोगों को ड्राइंग रूम में बिठाया और खुद उन्हीं के साथ बैठ गई। मुझे चाय बनाने का कहा। घबराहट के मारे मेरे तो हाथ कांप रहे थे। खैर मैंने चाय बनाई और अम्मी के इशारे पर ट्रे संभालते हुए मेहमानों के सामने आकर बैठ गई। उनमें से 2 खवातीन गहरी नजरों से मुझे देख रही थी। मुझे उसी वक्त महसूस हो गया था कि वो मुझे पसंद कर चुके हैं। उनकी नजरों से झलकती मोहब्बत मैंने साफ देख ली थी। उन खवातीन को हम लोग पसंद आए थे। अगले ही दिन उन्होंने फोन करके बता दिया कि हमारी तरफ से हाँ समझिए। अम्मी ने भी खुदा का शुक्र अदा किया और अल्लाह का नाम लेकर मेरी मंगनी शबीर से कर दी और 1 महीने के बाद शादी की तारीख रखी गई। उस 1 महीने में मैंने और शबीर ने फोन पर थोड़ी बहुत बातचीत की। वो हमेशा मुझसे तस्वीर का तकाजा करते मगर मैं उन्हें मना करती थी। खैर हमारे इंतजार की घड़ियां भी खत्म हुई और वो दिन आ गया जब मैं शबीर की दुल्हन बनकर उनके आंगन में आ गई। शादी की रात के बारे में जो ख्वाब और सपने मैंने सजाए थे वो सभी पूरे हुए। शबीर ने मेरे हुस्न के खूब कसीदे पढ़े और फिर मोहब्बत से मेरा हाथ थाम कर बोले, जानती हो साइमा मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें मैंने पहली बार देखा था तो ही सोच लिया था कि मेरी हम सफर बनने के लायक सिर्फ तुम ही हो। तुम मुझे जमाने भर से मुनफरिद लगी थी और मैं भी तुम्हारा बहुत ख्याल रखना चाहता हूँ। तुम गुलाब की तरह तरोताजा हो। घर के कामों के लिए मासियां बहुत हैं। तुम घर के कामों की कोई फिक्र मत करना। तुम्हारा काम बस मुझे खुश करना है। मेरे लिए बनाओ सिंगार करो, मेरे लिए यही काफी है। उनके इस इजहार मोहब्बत ने मुझे उनका दीवाना बना दिया। फिर उन्होंने सारे दावे सच कर दिखाए। हर रोज वो आते तो मेरे लिए तोहफा जरूर लाते। शबीर की मोहब्बत की बरसात से मेरी रूह तक सरशार हो गई थी। मेरा रूप निखरने लगा और दिन रात की तवज्जो से मैं पहले से भी बढ़कर खूबसूरत हो गई। मेके जाती तो सहेलियां रश्क भरी निगाहों से मुझे देखती थी। मोहब्बत में डूबे शब रोज यूं ही गुजरने लगे, यहाँ तक कि शादी को 3 माह हो गए। एक दिन शबीर ने कहा कि उन्हें किसी काम से अमेरिका जाना है। सुबह मुझे मेके छोड़कर जाएंगे और 15 दिन के बाद मुझे वापस ले जाएंगे। उनकी कोई कारोबारी मीटिंग थी इसलिए उनका जाना लाजमी था। मैंने भी हामी भर ली। शबीर ने शाम 4 बजे मुझे मेके छोड़ा और खुद एयरपोर्ट की तरफ निकल गए। उसके बाद तो जैसे मेरी जिंदगी में बोछाल आ गया। 15 दिन के बाद मुझे शबीर आकर ले तो गए मगर वो काफी बदले बदले हुए थे। अक्सर मुझसे बात करते करते रुक जाते। उनकी आंखों में अपनायत की जगह अजनबियत थी। अब उनका ज्यादातर वक्त घर से बाहर गुजरने लगा। मैं वक्त की कमी का शिकवा करती तो वो कारोबार की मसरूफियात का बहाना बना देते। कभी ये कहते कि तुम्हें घर में हर चीज मुयस्सर है, फिर तुम्हें किस चीज की जरूरत है। मैं कारोबार के लिए मसरूफ होता हूँ, तुम्हें सब्र करना पड़ेगा। मैं उन्हें कहती मुझे चीजों की नहीं बल्कि आपके वक्त की जरूरत है, मगर शायद अब शबीर के लिए मेरे पास वक्त था ही नहीं। मैं घर बैठ बैठ कर तंग आ गई थी। मजबूरन मैंने खाना पकाने वाली मासी को और सफाई वाली को छुट्टी दे दी। मेरा ख्याल था कि घर की मसरूफियात में उलझकर मुझे शबीर के इंतजार की अजियत नहीं झेलना पड़ेगी, मगर ये मेरी खाल ख्यामी थी। घर का काम छोड़े हुए मुझे काफी अरसा हो गया था। अब अचानक घर के काम काज का बोझ पड़ा तो मेरी बर्दाश्त जवाब दे गई। मैंने तंग आकर शबीर से कहा, आप घर के काम काज के लिए दोबारा कोई मासी का इंतजाम करवा दें, क्योंकि मैं घर में इतने ज्यादा काम नहीं कर सकती। मगर शबीर कहने लगे, अब हमें नौकर रखने की जरूरत नहीं है। घर में होता ही कौन है, एक मैं हूँ और एक तुम हो। हमारा खाना पकाना कोई बड़ी बात नहीं है। शबीर के इस रूप पर मैं हैरान रह गई। वो तो हर वक्त मुझे फूलों की तरह तरोताजा रखने की बात किया करते थे
اور آج نوکروں کی تنخواہ پر بحث ہو رہی تھی۔ میرا تو دل ٹوٹ سا گیا تھا، مگر میں نے ان سے کوئی شکوہ نہیں کیا۔ اگلے دن شبیر گھر آئے تو ان کا چہرہ خوشی سے دھمک رہا تھا۔ میں نے سبب پوچھا تو بولے، میرے پاس ایک خوشخبری ہے، لیکن وہ میں تمہیں کل بتاؤں گا، فی الحال تم میرے لیے کھانا لگا دو۔ مجھے بہت تجسس ہوا کہ آخر کیا بات ہے، مگر میں ان کی عادت سے واقف تھی، ایک بات بتانے سے منع کرتے تھے تو پھر نہیں بتاتے تھے۔ میں بھی چپ ہو گئی، خاموشی سے اگلے دن کا انتظار کیا۔ شام کے وقت میں ان کی منتظر تھی کہ دروازے پر کسی نے بیل دی۔ میں نے جا کر دروازہ کھولا تو سامنے گاڑی کھڑی تھی۔ پہلے پہل تو میں پہچان ہی نہ پائی، کیونکہ شبیر گاڑی گھر کے اندر کھڑی کرتے تھے۔ آج وہ گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے، ان کے ہاتھ میں کچھ شاپنگ بیگ وغیرہ تھے۔ دروازہ کھولنے پر اندر آنے کی بجائے کہنے لگے، تم جاؤ اور جلدی سے یہ نئے کپڑے پہن کر تیار ہو جاؤ، اور ہاں، یہ جولری پہننا مت بھولنا، میں تمہیں ایک خاص جگہ لے کر جا رہا ہوں۔ تم تیار ہو کر آؤ گی تو ہم یہاں سے چلیں گے، تب تک تم تیار ہو جاؤ، اور جب تیار ہو جاؤ تو مجھے کال یا میسج کر دینا، میں تمہیں پک کرنے آ جاؤں گا۔ میں نے ان سے زیورات اور کپڑے والا شاپر لیا اور گھر آ کر خود کو سجانے سنوارنے میں مصروف ہو گئی۔ میں تو خود کو شبیر کے لیے تیار کر رہی تھی۔ میری تیاری میں محنت اور محبت شامل تھی۔ لال رنگ کی ساڑی اور گولڈن زیور میں میں اتنی حسین لگ رہی تھی کہ مجھے خود پر یقین نہ آیا۔ بار بار خود کو شیشے میں دیکھ رہی تھی۔ ابھی میری تیاری مکمل نہ ہوئی تھی کہ دروازے پر بیل ہوئی۔ میں سمجھ گئی کہ شبیر میرا انتظار نہ کر سکے اور پہلے ہی مجھے لینے آ گئے۔ میں نے جلدی سے اپنے بال کھولے اور گھر کو لاک کر کے شبیر کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ آج شبیر خود بھی کافی تیار لگ رہے تھے۔ میں بہت خوش تھی۔ گاڑی میں ہلکا ہلکا میوزک لگا ہوا تھا۔ شبیر آج بہت خوشگوار موڈ میں تھے اور کافی ہنسی مذاق بھی کر رہے تھے۔ مجھے سمجھا رہے تھے کہ وہ مجھے ایک خاص میٹنگ کے لیے لے جا رہے ہیں، وہاں پر بڑے بڑے لوگ ہوں گے اور مجھے وہاں پر ہر کسی سے ہنس کر باتیں کرنی ہوں گی۔ پھر بولے، اگر انسان اپنی باتوں سے دوسروں کو متاثر کرنے میں کامیاب ہو جائے تو کافی فائدے اٹھا سکتا ہے۔ ان کی یہ باتیں میری سمجھ سے بالا تر تھیں۔ تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے گاڑی ایک بڑے ہوٹل کے سامنے پارک کی۔ گاڑی کا دروازہ یوں کھولا جیسے میں کوئی شہزادی ہوں۔ میرا ہاتھ تھامے وہ ہوٹل میں داخل ہو گئے۔ ان کا یہ انداز تو میں نے شادی کے بعد بھی نہیں دیکھا تھا، جو آج وہ ساری دنیا کے سامنے دکھا رہے تھے۔ خیر، ہم لوگ ہوٹل میں داخل ہوئے تو ایک بہت بڑے ہال کو بہت ہی خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ ہر طرف روشنیاں ہی روشنیاں تھیں۔ ہوٹل میں بہت سارے آفیسر اور ان کی بیگمات موجود تھیں۔ یہ ایک بہت بڑی پارٹی تھی۔ یہاں آ کر مجھے احساس کمتری کا شکار ہوا، مگر مجھے جلدی علم ہو گیا کہ میری خوبصورتی نے سب کو اپنی طرف متوجہ کر لیا ہے۔ میں بہت ہی خوبصورت تھی اور آج میں ایسے تیار ہو کر آئی تھی جیسے ایک دلہن تیار ہوتی ہے۔ شبیر نے بڑے فخر سے مجھے اپنے دوستوں سے متعارف کروایا۔ اس کے بعد کھانے کا دور چلا اور ہلکے پھلکے میوزک کے ساتھ ہم نے کھانا ختم کیا۔ یہ ماحول میرے لیے بہت اجنبی تھا۔ زندگی میں پہلی بار میں اتنے سارے لوگوں کے سامنے بیٹھ کر کھانا کھا رہی تھی، جس سے مجھے بہت گھبراہٹ بھی ہو رہی تھی، مگر میں شبیر کا ساتھ دے رہی تھی کیونکہ ان کی خوشی دیکھنے والی تھی۔ مجھے تھوڑی دیر سے محسوس ہو رہا تھا کہ اگلی ٹیبل پر بیٹھا ایک شخص مسلسل مجھے بغور دیکھے جا رہا تھا۔ اس کی نگاہوں سے میں الجھن کا شکار ہو رہی تھی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ اپنی ٹیبل سے اٹھ کر ہم سے معذرت کرتے ہوئے ہمارے ساتھ بیٹھ گیا۔ بات کرنے پر پتہ چلا کہ وہ میرے شوہر شبیر کے سینئر آفیسر تھے، مگر ان کی بے تکلفی سے وہ کہیں سے بھی پختہ مزاج آدمی نہیں لگ رہے تھے۔ شبیر نے میرا بھی ان سے تعارف کروایا۔ انہوں نے گرم جوشی سے مجھے ہاتھ ملایا اور میں نہ چاہتے ہوئے بھی ان سے مصافحہ کر بیٹھی۔ ہاتھ ملاتے ہوئے انہوں نے میرے ہاتھ کو ہلکا سا دبایا تھا، جو مجھے بہت برا لگا تھا، اور شبیر بھی اس بات کو نوٹ کر چکے تھے، مگر وہ پھر بھی چپ رہے۔ مجھے اپنے شوہر پر حیرت ہو رہی تھی، یہ سب کچھ وہ کیسے برداشت کر رہے ہیں۔ شبیر نے مجھے بتایا کہ یہ شیرازی صاحب ہیں، اگر یہ چاہیں تو میری بہت جلد ترقی ہو جائے گی۔ شیرازی صاحب کی بات چیت جاری رہی۔ وہ خاصی دلچسپ باتیں کرتے تھے، مگر ان کی نگاہیں مسلسل میرے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ پارٹی ختم ہوئی تو شیرازی صاحب میرے شوہر سے بے تکلفانہ بات چیت کرنے لگے۔ وہ ان کے ساتھ ساتھ ہی چلتے ہوئے ہوٹل سے باہر آ گئے۔ مجھے ان کی موجودگی ناگوار گزر رہی تھی۔ خیر، ہم لوگ گھر آ گئے۔ شبیر نے میرا شکریہ ادا کیا۔ میں نے پارٹی میں ان کا بھرپور ساتھ دیا۔ اسی خوشی میں شبیر نے مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ جلد ہی گھر میں کسی ملازم کا بندوبست کریں گے۔ بس مجھے ان کے ساتھ ایسے ہی پارٹیوں میں جانا ہوگا اور ان کے افسران سے تعلقات بڑھانے ہوں گے۔ اگلے دن میں سو کر اٹھی تو 11 بج رہے تھے۔ شبیر خود ہی ناشتہ کر کے گھر سے نکل گئے تھے۔ 1 گھنٹے بعد میں فریش ہو کر بیٹھی تو دروازے پر دستک ہوئی۔ اس وقت میرے شوہر گھر پر نہیں ہوتے تھے، لہٰذا میں ان کے آنے کی توقع بھی نہیں کر رہی تھی، مگر دروازہ کھلا تو وہ شبیر ہی تھے۔ ان کے اس وقت آنے پر مجھے حیرت بھی ہوئی، مگر پھر ان کے پہلو میں کھڑا لڑکا دیکھا
तो उनके आने का मकसद समझ में आ गया। लड़के की उम्र बामुश्किल 17-18 साल होगी। उसका रंग सफेद और सुर्ख था। शबीर ने खुश दिली से मेरा उस लड़के से तारुफ करवाया। साइमा, ये है गुलशेर, माशाअल्लाह बहुत ही जिम्मेदार और शरीफ बच्चा है। हर फन मोला है। इसने कुछ अरसा होटल में भी काम किया है। ये घर के कामों से लेकर गाड़ी ड्राइव करना भी जानता है। शबीर ने गुलशेर का कांधा थपथपाते हुए कहा तो उसकी निगाहें और झुक गईं। मुझे उसका ये अंदाज बहुत भला लगा। शबीर कहने लगे कि ये पठान कौम से ताल्लुक रखता है। आज सुबह मैं घर से नाश्ते के बगैर निकल गया था। मैंने सोचा क्यों ना आज ढाबे से ही खाना खा लूं। वहां मेरी मुलाकात गुलशेर से हुई, जो मुझसे बहुत खुश दिली से मिला। मुझे इसका ये हुस्न इखलाक बहुत पसंद आया और ज्यादा तनख्वाह की पेशकश करके मैं इसे अपने साथ ले आया हूँ। ये तुम्हारी हर तरह से मदद करेगा और तुम्हारा बहुत ख्याल रखेगा, है ना गुलशेर? उन्होंने गुलशेर की तरफ देखा तो वो जी हाँ में सर हिलाने लगा। खैर मैं भी मुतमईन थी कि नौकरों की फौज से जान छूटी। एक ही मुलाजिम घर के सारे काम कर देगा तो आसानी होगी, मुझे भी ज्यादा खपना नहीं पड़ेगा। गुलशेर ने वाकई मुझे बहुत आराम पहुंचाया। वो सारे काम औरतों से भी ज्यादा नफासत से करता और कोई फालतू बात ना करता। अब मैं बहुत पुरसकून हो गई थी। गुलशेर से मुझे हमदर्दी सी हो गई थी। वो मुझे वाकई छोटे भाइयों की तरह लगता। वो भी मुझे बाजी कहता तो एहसास होता कि गुलशेर के दिल में मेरे लिए कितनी इज्जत है। एक दिन मैं सुबह उठी तो गुलशेर अपने कमरे में नहीं था। मुझे फिक्र हुई कि ना जाने कहाँ चला गया है। बाहर जाकर देखा तो लॉन में बैठा रो रहा था। उसके आंसू देखकर मैं समझ गई कि जरूर उसे कोई न कोई मजबूरी पेश आई होगी, वरना वो इस तरह ना रोता। वो तो हम वक्त चाको चौबंद रहने वाला लड़का था। खैर मैं गुलशेर के पास गई तो वो शर्मिंदा होकर अपने आंसू पूंछने लगा, जैसे मुझे वो अपनी परेशानी से आगाह नहीं करना चाहता हो। मैंने उसे लाख पूछा मगर उसने मुझे कोई जवाब ना दिया। उसकी माली परेशानी का ख्याल करते हुए मैंने उसे कुछ पैसे थमा दिए मगर उसने लेने से इनकार कर दिया। इतने में शबीर का फोन आ गया। उनका कहना था कि आज हमारे घर कुछ मेहमान आएंगे। गुलशेर से तुम खाना बनवा लेना और खुद वो लाल वाली साड़ी पहनकर तैयार हो जाना। तुम बातचीत करोगी तो मेहमानों का दिल लगा रहेगा। उनके दोस्तों का सुनकर ही मुझे तो घबराहट होने लगी। शहराजी साहब के सामने टिकना मेरे बस की बात नहीं थी। उनकी गलीज निगाहें उस दिन भी मेरे इर्द गिर्द घूम रही थी, जिसे मैंने शिद्दत से महसूस किया था। खैर मैं शाम को शबीर के कहने के मुताबिक तैयार हो गई। तकरीबन रात के 8 बजे शबीर अपने मेहमानों को लेकर घर आ गए। फिर वही हुआ जिसका मुझे डर था। शबीर के साथ आने वाले मेहमान कोई और नहीं बल्कि सिर्फ शराजी साहब थे, जिन्हें देखकर ही मेरी तेवरी पर बल पड़ जाते थे। मेरा दिल तो ना चाहता था कि मैं उनसे बात करूं, मगर मजबूरन मुझे उनसे गुफ्तगू करना पड़ी। मैं और शबीर शराजी साहब के साथ ड्राइंग रूम में बैठे थे। शराजी साहब के बैठने का अंदाज खासा नामुनासिब था, मगर उन्हें कोई परवाह नहीं थी। थोड़ी देर के बाद शबीर का मोबाइल बजने लगा। वो फोन कान से लगाकर कमरे से बाहर निकल गए। पीछे कमरे में मैं और शराजी साहब रह गए थे। शराजी साहब मुझसे खुलकर बातें करने लगे। मुझे उनका ये अंदाज पसंद ना आया। वो इतनी बहकी बहकी बातें करते कि मेरा जवाब देने को भी दिल ना करता। 5 मिनट हो गए। जब शबीर वापस ना आए तो मैं उठकर कमरे से जाने लगी। मुझे शराजी साहब के साथ बैठना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, मगर इससे पहले कि मैं उठकर खड़ी होती, शराजी साहब ने मेरी कलाई पकड़ ली। उनकी इस हरकत पर मैं सीख पा हो गई। जी में आया कि इनके चेहरे पर थूक दूं, मगर फिर बाज रही। मैंने शाइस्तगी से कहा, शराजी साहब ये आप क्या कर रहे हैं? आप मेरे शोहर के दोस्त हैं और ऑफिसर हैं, इसलिए काबिल इज्जत हैं। अगर आपने ये बदतमीजी बंद ना की तो मैं भी बद तहजीबी पर उतर आऊंगी। मेरी इस बात पर जैसे उन्हें कोई फर्क ही ना पड़ा। वो इत्मीनान से खड़े मुझे घूरते रहे। मैंने हाथ छुड़वाना चाहा तो वो मजीद आगे बढ़ने लगे। गुस्से से मेरा चेहरा लाल हो गया। मैंने टेबल पर बड़ा गुलदान उठाया और शराजी साहब के सर पर मार दिया। तकलीफ से वो चिल्ला उठे। उनकी चीखें सुनकर मेरे शोहर भी कमरे के अंदर आ गए। शराजी साहब दर्द से चिल्ला रहे थे, जबकि मेरे शोहर का गुस्से से बुरा हाल था। बजाय इसके कि वो शराजी साहब की क्लास लेते, उन्होंने उल्टा मुझे ही डांटना शुरू कर दिया। कहने लगे कि तुमने क्या कर दिया, अभी और इसी वक्त इनसे माफी मांगो। मैंने माफी तो ना मांगी, बल्कि शराजी साहब की तरफ देखते हुए फर्श पर थूक दिया और कहा कि अगर शराजी साहब इस पूरे मुल्क के बादशाह भी हों तो मैं इनसे माफी नहीं मांगूंगी। अलबत्ता इन्हें मुझसे माफी जरूर मांगनी चाहिए। मेरी इस बात पर शबीर ने गुस्से से मुझे देखा और बोले, अगर तुमने शराजी साहब से माफी ना मांगी तो मैं तुम्हें खड़े खड़े तलाक दे दूंगा। उनके इस इंकशाफ पर मैं बहुत हैरान रह गई। क्या कोई शख्स अपने दोस्त की खातिर अपनी बीवी को तलाक दे सकता है? मैं भी जिद पर अड़ गई। शराजी साहब से माफी मांगने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। मुझे यूं खड़ा देखकर शबीर उल्टी गिनती गिनने लगे। उनका ख्याल था कि मैं शराजी साहब के पांव पड़ जाऊंगी, मगर मैं टस से मस ना हुई
اور پھر گنتی گنتے ہی شبیر نے طلاق کے 3 لفظ بول کر مجھے ہمیشہ کے لیے آزاد کر دیا۔ میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے انہیں دیکھنے لگی۔ یقین نہ آیا تھا کہ اتنی محبت کرنے والا شوہر مجھے اس قدر بے مول کر دے گا۔ شیرازی صاحب کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ ناچنے لگی۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے ہمارے گھر سے چلے گئے۔ میرے شوہر ان کے پیچھے پیچھے گئے اور میرے رویے کی معافی مانگنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد شبیر گھر کے اندر واپس آئے تو ان کے چہرے کے تاثرات ایسے تھے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو، مگر میرے تو دل کی دنیا بدل چکی تھی۔ میں نے اپنے کمرے میں جا کر پیکنگ شروع کر دی اور اسی وقت گھر سے نکلنے لگی کہ شبیر نے مجھے کمرے میں بند کر دیا۔ میں نے دروازہ بجایا مگر انہوں نے نہ کھولا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اندر آئے تو بولے، کیا ہوا؟ جو غصے میں نے 3 لفظ کہہ دیے۔ کیا ہماری برسوں کی محبت 3 لفظوں کے محتاج ہے؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیوں جاہل لڑکیوں کی طرح واویلا کر رہی ہو؟ جو ہوا اسے بھول جاؤ۔ اگر خبردار جو گھر سے باہر قدم رکھنے کی جرت کی، میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا۔ ویسے بھی دروازے پر تالا ہوگا، تمہیں باہر جانے کی ضرورت بھی نہیں اور اجازت بھی نہیں۔ جب تک میں نہ کہوں تم کہیں نہیں جاؤ گی اور تمہیں ہر صورت میرے افسر کو خوش کرنا ہوگا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ ان کی بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ شبیر اس حد تک گر سکتے تھے میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اس سارے ہنگامے کی خبر یقیناً گلشیر کو بھی ہو چکی تھی۔ کمرے میں پڑے گلدان کی کرسیاں اٹھانے کے لیے میں نے اسے ہی بلایا تھا۔ اب جبکہ شبیر نے مجھے قید کر دیا تھا تو میں گلشیر کے رحم و کرم پر تھی۔ میرے شوہر نے اسے سختی سے سمجھا دیا کہ مجھ سے کوئی بات نہ کرے۔ اگلے دن شبیر گھر سے چلے گئے۔ ان کی ہدایت کے مطابق گلشیر مجھے کھانا دینے آیا۔ میں اپنے ہی گھر میں قید تھی اور اپنے نوکر کے محتاج ہو گئی تھی۔ میں نے گلشیر کو اس کی ماں بہن کا واسطہ دیا۔ پٹھان آدمی تھا، غیرت کے نام پر ہی پگھل گیا۔ کہنے لگا، باجی تم فکر نہ کرو، تمہاری عزت کی حفاظت اب میری ذمہ داری ہے، کوئی تمہیں کچھ نہیں کہہ سکے گا۔ تمہارا شوہر اللہ معاف کرے بہت کھٹیا آدمی ہے، ہمارے علاقے میں اول تو ایسا آدمی ہوتا نہیں، اگر کوئی سوچ بھی لے تو اس کی نسلیں ہی ختم کر دی جاتی ہیں۔ گلشیر کی جذباتی باتوں سے مجھے اندازہ ہوا کہ وہ اپنے وعدے پر قائم رہے گا۔ تھوڑی دیر بعد گلشیر واپس میرے پاس آیا اور بولا، باجی میں تمہیں ایک بات بتانا چاہتا ہوں، صبح بتا دیتا مگر یاد نہیں رہا۔ وہ گھٹیا انسان، اس نے میرے شوہر کی طرف اشارہ کیا، کسی سے فون پر بات کر کے کہہ رہا تھا کہ کل گھر وہی صاحب پھر آئیں گے اور آپ ہر صورت میں ان سے ملیں گی۔ گلشیر نے کہا تو میں سمجھ گئی شیرازی صاحب کی میں ضد بن چکی تھی۔ انہی اندیشوں اور وسوسوں میں ساری رات گزر گئی۔ میں نے پوری رات روتے ہوئے گزاری اور اللہ تعالیٰ سے اپنی عزت کی حفاظت کی دعا مانگی۔ اگلے دن گلشیر میرے پاس آیا، اس کی سانس پھولی ہوئی تھی، وہ کافی جلدی میں لگ رہا تھا۔ دروازہ کھول کر کمرے کے اندر آ گیا اور بولا، باجی تم اپنا کوئی خوبصورت سا جوڑا مجھے دے دو۔ میں حیرت سے اس کا منہ تکنے لگی۔ کیوں گلشیر، تمہیں میرے کپڑوں کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ بولا، باجی زیادہ باتیں نہ کرو، میں جو کہتا ہوں بس وہ کرو۔ میں نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے اپنی ایک ساڑی اسے نکال کر دے دی۔ وہ ساڑی لے کر کمرے سے چلا گیا۔ پھر تھوڑی دیر بعد واپس آیا تو میری ہنسی نکل گئی۔ اس نے عجیب و غریب انداز سے ساڑی باندھ رکھی تھی۔ اس کی ضد کرنے پر میں نے اس کی ساڑی ٹھیک سے باندھی۔ اب وہ مکمل عورت لگ رہا تھا۔ سر پر نہ جانے کہاں سے اس نے بالوں کی وگ بھی لگا رکھی تھی۔ گلشیر یہ تم کیا کر رہے ہو؟ کیا تمہارا عورت بننے کا ارادہ ہے؟ میں اپنے سارے دکھ بھول کر اس سے ہنسی مذاق کرنے لگی۔ اس نے مجھے میرے ہی کمرے سے نکلنے کا کہا اور مجھے اپنے کمرے میں بٹھا دیا۔ آج گھر میں ایک اور لڑکا بھی موجود تھا جو گلشیر کا جاننے والا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد گھر میں کسی کے قدموں کی آواز آئی۔ ٹک ٹک کرتے جوتے میرے کمرے کی طرف گئے تو میرا دل لرز کر رہ گیا، اور پھر میرا دروازہ لاک ہونے کی آواز آئی۔ اس کے بعد چیخنے چلانے کی آوازیں آنے لگی۔ گھر میں بھگ دوڑ مچ گئی۔ میں گھبرا کر کمرے سے باہر نکلی تو میرے قدم خود بخود اپنے کمرے کی جانب اٹھ گئے۔ وہاں کا منظر ہی کچھ اور تھا۔ شیرازی صاحب کا کوٹ اور شرٹ پھٹے ہوئے تھے، جبکہ گلشیر اور اس کا دوست شیرازی صاحب کی درگت بنا رہے تھے۔ شیرازی صاحب کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ میں نے گلشیر کو لاکھ منع کرنا چاہا مگر اس پر تو جنون سوار تھا۔ شیرازی صاحب جب ادموئے ہو گئے تب گلشیر ٹھنڈا ہو کر ایک طرف بیٹھ گیا۔ میں اس کا منہ تکنے لگی اور دل ہی دل میں حیران بھی ہوئی۔ میرا یہاں رکنا اب مناسب نہیں تھا۔ گلشیر نے شیرازی صاحب کو کمرے میں باندھ کر اس کے منہ میں پٹی ٹھونس دی اور مجھے گاڑی میں بٹھا کر میرے گھر ڈراپ کر کے خود نہ جانے کہاں چلا گیا۔ میں نے اپنے ماں باپ کو ساری کہانی سنائی تو وہ راتوں رات مجھے لے کر اپنے آبائی شہر چلے گئے۔ شبیر کے ہاتھ کافی لمبے تھے، اس نے مجھے طلاق دے دی تھی مگر اپنا انتقام وہ کسی بھی وقت پورا کر سکتا تھا۔ خیر میری عدت مکمل ہوئی تو میری شادی ہمارے دور کے رشتہ داروں میں کر دی گئی۔ آج میں اپنے گھر میں بہت خوش ہوں۔ میرا گھر چھوٹا سا ہے مگر اس میں خوشیاں ہی خوشیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے 2 بیٹوں کی نعمت سے نوازا ہے۔ شبیر کے بارے میں بس اتنا معلوم ہوا تھا کہ اس واقعے کے بعد شبیر کے باس نے
اس پر فراڈ کا کیس کر کے اس کی ساری جائیداد ہتھیار لی تھی اور اسے جیل بھجوا دیا تھا۔ آخر میں بس اتنا کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ کسی عورت کو بھی شبیر جیسا شوہر نہ دے۔